बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोस्ती के साथ आपका दोस्त मेज़बान आरजे हैदर शेख आपके साथ। तो जनाब क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप लोग, तबीयत मिजाज सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करता हूँ जनाब के तमाम सुनने वाले इंशाअल्लाह ठीक ठाक होंगे। प्रोग्राम का आगाज़ इस खैर दुआ के साथ करते हैं जनाब के जा रहे हैं, खुश रहें, आबाद रहें, अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें। तो जनाब आपका मेरा साथ रहता है हर पीर मंगल और बुध की रात 10 से लेकर 11 बजे तक आपके अपने रेडियो स्टेशन FM 88.6 पर। तो जनाब प्रोग्राम में शामिल होने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं 0315008824 पर, और इसके साथ साथ आप मैसेज के ज़रिए प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। मैसेज के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर। तो जनाब इस वक्त हम लाइव मौजूद हैं facebook.com/sinpoliceFM पर, और इसके साथ साथ हम मौजूद हैं facebook.com/RJ हैदर शेख पर भी। इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, कोई बात पूछना चाहते हैं या मौजू के हवाले से कोई गुफ्तगू करना चाहते हैं तो ज़रूर आप लोग यहाँ पर अपना इनपुट दे सकते हैं। तो जनाब प्रोग्राम का बाकायदा तौर पे हमने आगाज़ कर दिया है, जिस तरह से कल भी हमने बात की थी कनात पसंदी के हवाले से और सब्र शुक्र के हवाले से। कल कुछ गुफ्तगू का सिलसिला रहा, आज भी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसी मौजू को थोड़ा सा आगे लेके चलें और इसके साथ साथ ज़िंदगी के उस पहलू के ऊपर भी नज़र दौड़ाएं जिसकी इस वक्त हमें सबसे ज़्यादा अशद ज़रूरत है। आज इंशाल्लाह प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुतवाज़न ज़िंदगी के हवाले से, बैलेंस लाइफ के ऊपर बात होगी। लेकिन उस बात का आगाज़ से पहले जो कल हमारी बात जहां हमने इसका इख्तिताम किया था उससे थोड़ा सा कंटिन्यू करेंगे। कुछ चंद एक दोस्त का मुझे मैसेज भी आया और उनको भी कोशिश करूंगा साथ साथ प्रोग्राम में शामिल करूं। और सबसे अहम बात, बहुत सारे लोग जिनका देर ही सही मुझे मैसेज रिसीव होते हैं तो हम देखते रहते हैं और अच्छा लगता है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आप लोग देर सवेर ही सही मैसेज करते हैं। एक साहब ने तो कहा कि आपने जो फेसबुक पे जब लाइव आना शुरू कर दिया ये हमारे लिए बहुत आसानी है। कभी हम अपनी वक्ती मसरूफियत की वजह से आपका प्रोग्राम नहीं सुन सकते थे, लेकिन अब हम बआसानी देख सकते हैं और आपसे कोई सवाल हो, कोई बात हो, हम पूछ भी सकते हैं। आप लोगों का शुक्रिया जनाब हमारी इस काविश को पसंद करने का। अच्छा जी, कॉल आ चुकी है, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हीरा बात कर रही हूँ गोलीमार से। निदा बात कर रही हैं गोलीमार से? जी हीरा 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 फर्स्ट टाइम कॉल कर रही है। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी हाँ जी बहन, कहें क्या कहना चाहती हैं आप? कुछ वो लुबानी ताजदार हरम ना ताजदार हरम। अच्छा चलें ठीक है जी, मैं आपकी रिक्वेस्ट को नोट कर लेता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। तो जनाब ये थी मिस हिरा और रिक्वेस्ट उन्होंने की है। इंशाल्लाह देखते हैं जनाब उसको भी प्रोग्राम में अगर जगह बचती है तो ज़रूर शामिल करते हैं। बेसिकली रिक्वेस्ट बेस्ड प्रोग्राम नहीं है, लेकिन आपकी रिक्वेस्ट को नोट कर लेते हैं और 11 से 12 के दरमियान उसको ज़रूर प्रोग्राम में शामिल करेंगे। इसके साथ साथ कुछ और बातें जो कि वक्तन फ़वक्तन आप लोगों के साथ भी आगा करते रहेंगे। इस वक्त आप लोग मैसेज के ज़रिए प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एक ट्रैफ़िक अपडेट से भी आगाह करते चलें। ट्रैफ़िक रहनुमा 1915 की इतला के मुताबिक इस वक्त शहर कराची के तमाम तर अज़ला में ट्रैफ़िक मामूल के मुताबिक रवां तवां है, और माँ सिवाय उन एरियाज़ में जहाँ पर इस वक्त मजलिस अज़ा को बर्पा किया जा रहा है या जहाँ पर कुछ तरक्याती काम जारी हैं या जहाँ कहीं पर बारिश का पानी मौजूद है, वहाँ पर कुछ मुमकिन तौर पर आपको इजाफी वक्त दरकार होगा। अपने साथ इजाफी वक्त लेते हुए सफ़र कीजिए। सुनते रहिए सिंध पुलिस रेडियो FM 88.6, आपके सफ़र में आपका हम सफ़र। तो
तो जनाब मैसेज का सिलसिला भी आप लोगों का शुरू हो चुका है 881 पर मैसेज करने के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर। इसके साथ साथ आप कॉल कर सकते हैं 0315000824 पर, 0315000824 पर। अच्छा जी, प्रोग्राम में रिजवान बासित साहब का मैसेज आ चुका है। सरकार बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच सरकार। सर मौजू है आज बैलेंस ज़िंदगी के हवाले से हम आज प्रोग्राम में बात करेंगे और इसी सिलसिले को आगे आज लेके चलेंगे। अपनी ज़िंदगी को हम मुतवाज़न कैसे रख सकते हैं, चाहे मामलात आपके पास दीनी हवाले से हों, दुनियावी हवाले से हों। कल भी हमने एक ज़रा इस तरह से मौजू से बात की थी कि जिसको आज हम रिलेट कर सकें। कल भी हमारा जो मौजू था वो कनात पसंदी के हवाले से था कि जो आपको मिलता है उस पर सब्र शुक्र करें और अपनी ज़िंदगी को गुजारें। अपने कीमती लम्हात जो ज़िंदगी के अंदर आपको इस वक्त मैसर हैं उसमें अपने लिए अपने हाथ से वो अच्छे काम ज़रूर करें जिसका आगे चल के आपको बेनिफिट मिले। चाहे इस दुनिया की बात हो या अगले जहाँ की बात हो, आपको उसका जो है वो फ़ायदा ज़रूर मिले, इंशाल्लाह मिलेगा भी ज़रूर। इसके साथ साथ अहम चीज़ जो हम अक्सर व बेशतर नोटिस करते हैं कि जी शायद हम समझते हैं कि जी हमने इसी ही दुनिया में रहते हुए सारे सवाब और जज़ा का जो है वो हिसाब किताब यहीं कर जाना है। अक्सर लोगों से आपने एक जुमला सुना होगा कि मियाँ जो बोओगे वही आगे चल के काटोगे। तो आज हम जिस चीज़ की काश्त कर रहे हैं हमें ख़ुद से उस पर भी मवाजना करना चाहिए कि जी हम ज़रा न्यूट्रल होकर ज़रा बात करें ताकि हमें इस चीज़ का मकसद समझ में आ सके ज़िंदगी के अंदर कि हमारे लिए क्या चीज़ बेहतर है, हम किस तरह से चीज़ों को लेके चल रहे हैं। क्या हम बहुत ज़्यादा ही वन साइडेड होकर सोचते हैं या मुतवाज़न सोचते हैं, मतलब आपकी बात भी सुनते हैं, आप मेरी बात भी सुनते हैं, दूसरे किसी और की भी बात सुनते हैं या नहीं सुनते। बाज़ औक़ात इख्तलाफ शायद इसी वजह से हमारे यहाँ बढ़ जाते हैं कि हम अपनी ही ज़ात को ही समझते हैं कि जी हम ही अक्ल कुल हैं और जो हम कह रहे हैं वही कामिल है। तो यही चीज़, यही कॉन्सेप्ट जो है इसके ही हवाले से थोड़ी सी आज प्रोग्राम में गुफ्तगू करनी है और कोशिश करनी है कि आपको हम सबको इसमें जो है वो मुखातिब करूं ताकि हम देखें तो सही कि यार हम जो आगे अपने हाथ से नेकी करके भेज रहे हैं क्या वो नेकी मुकम्मल रहेगी भी या नहीं, या कहीं ऐसा तो नहीं उस नेकी की वजह से हम किसी और को नाराज़ कर रहे हैं। हम तो ये समझ रहे हैं कि जी हमने ये नेकी कर ली, लेकिन उसके साथ साथ क्या हमने कोई ऐसा और काम तो नहीं किया जिसके से वो नेकी भी हमारी ज़ाया तो नहीं हो गई, रहगा तो नहीं चलेगी। आज हम सुनते हैं ना कि भाई नेकी कर दरिया में डाल, अल्लाह की ज़ात से उसका अजर मिल जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन आज हम शायद बहुत हद तक शायद बाउंड हो गए हैं या बहुत हद तक हमारे पास एक ख़ास मीडियम हम कहते हैं बस हमने नेकी की, फ़ौरन से पब्लिक कर दो, सब लोगों के साथ तशहीर कर दो, सब लोगों के साथ शेयर करो। उसको शेयर करना मैं समझता एक हद तक, देखें मैं कोई भी बात कहता हूँ ये मेरा अपना ज़ाती ओपिनियन होता है। मैं पहले भी एक दो जगह पे लोगों को ये चीज़ समझा चुका हूँ कि ये चीज़ें आप अगर इसको यूँ समझते हैं कि जी ये किसी और के लिए जो है वो ये किसी और का, ये किसी फ़र्द का, ये किसी इदारे का वो पॉइंट ऑफ व्यू है, नहीं, ये मैं सोचता हूँ, मैं समझता हूँ और मैं अपना ओपिनियन में अपना तज्ज़िया आप लोगों के साथ इस हवाले से इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करता हूँ। तो अक्सर हम इन चीज़ों को क्लियर कर देते हैं कि जी देखें मैं कोई चीज़ अगर नहीं समझता तो उसमें अगर आप मेरी रहनुमाई करना चाहते हैं तो मैं बिस्मिल्लाह वेलकम करता हूँ। मैं बहुत से सजेशन आप लोग देते हैं मैसेज के ज़रिए, अब तो इवन आपके पास कमेंट बॉक्स आ चुका है, आप उस पर कमेंट करके भी हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। तो मकसद सिर्फ ये है कि जो आप काम कर रहे हैं उस चीज़ के बारे में आपको मालूमात होनी चाहिए ताकि आपका जहन, आपका शऊर, आपका तजर्बा, आपकी बात, आपकी जो गुफ्तार और आपकी जो शख्सियत है उस चीज़ की अक्कासी करें। इल्म ब अमल होगा, बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा देगा। अगर मैं भी सिर्फ आपको स्पीच करके चला जाऊं और वही चीज़ की रिफ्लेक्शन मेरे अंदर नहीं आएगी तो वो फिर एक शायद मैं अपने लिए अपना वक्त ज़ाया करके जा रहा हूँ, आप लोग नहीं समझ पाएंगे। हाँ, मेरी बात आप लोगों के दिल में शायद उस तरह से उतरे। मैंने अभी हाल ही में एक आलिम दीन की बात सुनी, उन्होंने कहा देखें हम लोगों को दीन की तबलीग करते हैं, लोगों को दीन की तरफ बुलाते हैं, लोगों को बताते हैं दीन के वाक़यात कि भाई किस तरह से गुज़िश्ता अदवार के अंदर जो है वो दीन पर सख्तियाँ आई, किस तरह से जो है वो दीन को बचाने के लिए कुर्बानियाँ दी गई। हम आप तो आज के दौर में वो काम ही नहीं करते कि हम जो है उस तरफ जाएं, लेकिन हम जब तक उसको आपको बताने से पहले, मतलब वो ऑडियंस से मुखातिब है, हम जब तक लोगों को बताने से पहले अपनी ज़ात में उसका इम्प्लीमेंट नहीं करते तब तक हम ये उम्मीद नहीं रख सकते कि कोई और बंदा भी इस चीज़ को सीख सकेगा, ये समझ सकेगा या वो अपनी ज़िंदगी में उस चीज़ की खुशबू को महसूस कर सकेगा। लेकिन अगर मैं सिर्फ बता के चला जाऊं और मैं बहुत आपको हर चीज़ बताऊं, जी हर चीज़ अच्छी है, अच्छी अच्छी है, गुड करता जाऊं, लेकिन वो फिज़िकली ना तो चीज़ एग्जिस्ट करती हो, अगर कहीं करती भी हो लेकिन उसका वजूद जो है वो फिर खोखला हो, उसके अंदर वो ताकत हिम्मत ना हो कि वो दूसरी चीज़ को भी चेंज कर सके, दूसरी चीज़ पर गालिब आ सके।
تو جب ہم کسی سے کوئی بات کہنے جائیں تو ہماری شخصیت کے اندر اس چیز کا عنصر پہلے سے نظر آئے. ہمارے پاس تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل ذات مبارک ذات اقدس کا جب اس کا معائنہ کرتے ہیں، جب ہم اس کو پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، پرکھتے ہیں، تو ہمیں ہر لحاظ سے ایک بہت اچھا ایک مثبت پیغام ملتا ہے. اور بہت ساری چیزیں جو ہیں ہمیں ان کی شخصیت سے مل جاتی ہیں جو ہمارے لیے ایک مشرہ بھی ہیں. ہم نے بے شک نہیں دیکھا، لیکن ہم نے ان کے طریقہ کار کو سمجھتے ہوئے ان کے کردار کی خوشبو سے ان چیزوں کو اخذ کر لیا، اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو جب ہم اپناتے ہیں، کرتے ہیں اس کے مطابق کام، تو ہمیں اس کے ساتھ اپنی زندگی کے اندر وہ ایک رنگ اور ایک وہ روپ نظر بھی آتا ہے. ہم دین کو بھی لے کے چلیں، دنیا کو بھی لے کے چلیں. ہم جب تک متوازن زندگی نہیں گزاریں گے تو ہم کس طرح سے جو ہیں وہ کسی ایک میزان میں پورے اتر پائیں گے. کہ ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہم سرخ رو ہوں دنیا اور آخرت میں تو کیسے ہوں گے. اس حوالے سے آپ پروگرام میں کال کر سکتے ہیں. اچھا جی، میسج کا بھی بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا سر. اور حضور والا، اصل بات یہ ہے کہ احساس مرتا جا رہا ہے، اس پر کیسے کنٹرول کیا جائے. بہت خوب جناب رضوان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. پروگرام میں آپ ساتھ ہیں، پروگرام دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور میں کچھ ہی دیر میں اپنی دربات مکمل کر لوں، کال ذرا لے لوں، پھر میں ضرور آپ کو اس کا ضرور جواب دیتا ہوں. اچھا جی، کال کے لیے 0315000824 پر بھی آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اچھا جی، پروگرام میں شامل کرتے ہیں کال. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون سا بات کر رہے ہیں؟ عامر بات کر رہا ہے. کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، الحمدللہ، اللہ کا بڑا کرم. عامر صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی عامر صاحب، کیا کہنا چاہیں گے؟ عامر صاحب، آپ کی آواز تھوڑی سی کٹ رہی ہے، کہیں آپ ایسی جگہ پہ ہیں جہاں ہم آپ کو بآسانی سن سکیں. عامر صاحب، میں معذرت چاہوں گا، آپ کی آواز مجھ تک صحیح طرح نہیں پہنچ پا رہی ہے. آپ برائے مہربانی دوبارہ یا تو کال کریں یا پھر کسی ایسی جگہ پر آ جائیں جہاں میں آپ کی آواز بآسانی سن سکوں. ہیلو. اچھا جی جناب، کال کرنے کے لیے 0315000824. اور اچھا جی، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون سا بات کریں؟ میں ارشاد بات کر رہے ہیں. ارشاد صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. اللہ کا شکر جی، الحمدللہ، اللہ کا بڑا فضل کرم. آپ بتائیے. الحمدللہ، میں فرسٹ ٹائم کال کر رہا ہوں آپ کی شو میں. آپ کا بہت شکریہ جناب. اور میں بلائنڈ ہوں تو سنتا رہتا ہوں. تو اب میرے کو بہت زبردست ہوتی ہے جس سے خاص ہے. اور جیسے مومن کی 3 نشانی ہے نا مسلمان کی. جی جی. اللہ کے نبی کے پاس ایک صحابی آئے کہ ہم مسلمان ہیں. تو اللہ کے نبی نے پوچھا کہ آپ کی مسلمانی کی کیا نشانی ہے؟ صحیح. تو انہوں نے بتایا کہ ہم نعمت ملنے تو شکر ادا کرتے ہیں، مصیبت آنے پر صبر کرتے ہیں. صحیح. اور اللہ کی ہر فیصلے پر ہم راضی ہیں. بہت خوب. تو اللہ کے نبی نے فرمایا انتم المؤمنون برب الکعبہ کی قسم، آپ مومن ہیں، آپ مسلمان ہیں. تو اس لیے دنیا میں وہ اصل ثانی ایمان کا نشان یہ ہے کہ دنیا بقدر ضرورت جس پر انسان راضی ہو. ٹھیک. تو اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے آخرت کی تیاری کے لیے. اللہ ہم سب کو آخرت کی تیاری نصیب فرمائے. الہی آمین، الہی آمین. بہت اللہ کی خوشی ہوتی ہے. بہت شکریہ. اوکے، بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. ارشد صاحب تھینک یو سو مچ.
اللہ حافظ. اچھا جناب, ارشد صاحب تھے ہمارے ساتھ, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک ٹریفک اپڈیٹ ہے, ذرا اس پہ بات کرتے چلیں. آپ کے ساتھ ساتھ رہیے گا. اور ٹریفک رہنما 1915 کی اطلاع کے مطابق IRC امام بارگاہ عائشہ منزل بجانب واٹر پمپ برج کے نیچے سے جو ہے وہ ٹریفک کی آمد کو جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے, جبکہ ٹریفک کو برج کے اوپر سے سراب گوٹ کی طرف ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے. اور اسی طرح سے عائشہ منزل سے واٹر پمپ جانے والی ٹریفک کو برج کے اوپر سے بھیجا جا رہا ہے. آپ کو ایک دفعہ اپڈیٹ کرتے چلیں. ٹریفک رہنما 1915 کی اطلاع کے مطابق IRC امام بارگاہ عائشہ منزل بجانب واٹر پمپ برج کے نیچے سے ٹریفک کی آمد و رفت کو بند کر دیا گیا ہے, جبکہ عائشہ منزل سے واٹر پمپ جانے والے ٹریفک کو برج کے اوپر سے بھیجا جا رہا ہے. مزید ٹریفک کی صورتحال سے بھی باخبر رکھیں گے. سنتے رہیے سندھ پولیس FM 88.6. اچھا جناب, پروگرام میں ہمارے پاس ابھی کچھ دیر پہلے میسج ملا ہمیں رضوان صاحب کا, اور رضوان صاحب نے کہا کہ جی احساس مرتا جا رہا ہے, اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے. اچھا دیکھیں رضوان صاحب, میں آپ کے ساتھ اپنا اوپینین ایک شیئر کرتا ہوں. اپنا تجربے کی روشنی میں اپنی کم علمی کا ثبوت دیتے ہوئے میں کچھ بات کرنا چاہوں گا. آپ ذرا اس چیز کو سمجھیے گا کہ ہم اکثر و بیشتر دیکھتے ہیں کہ ہمارا کہیں پہ بھی کسی کے ساتھ بھی کوئی رشتہ, کوئی تعلق کو واسطہ ہے, چاہے ہمارے عزیز ہوں, اقربا ہوں, دور ہوں, قریب ہوں, ہمارا کوئی بھی رشتہ ہو, ہم سب سے پہلے اپنا مفاد, اپنا انٹرسٹ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار میں اگر اس بندے سے مل رہا ہوں تو ہمارے ہاں ایک کام کے تحت میں کسی کو ملتا ہوں تو میرا وہ کام جو ہے وہ میرا مفاد ہے, میرا مقصد ہے, میرا ایک ہدف ہے. لیکن اگر میں کسی کا احساس رکھتا ہوں تو پھر میرے لیے اس کا اور میرے درمیان جو رشتہ ہے وہ پہلے سے زیادہ کہیں مضبوط آپ کو ملے گا, کیونکہ احساس کا رشتہ میں سمجھتا ہوں, جو میرا ایک ذاتی نظریہ کہ وہ آپ کے اندر زیادہ اسٹرانگ ہونا چاہیے بنسبت اس کے کہ جی میں آپ کے ساتھ اگر کام کرتا ہوں, میں اگر آپ کے ساتھ کولیگ ہوں تو میں آپ کے ساتھ کوئی آپ کو آفیشیل کوئی کام میں کہیں ضرورت پڑتی ہے تو میں حاضر ہوں. لیکن اگر آپ کو جو ہے میری کہیں ضرورت پڑتی ہے اپنے کسی نجی معاملے میں یا اپنے کسی ایسے معاملے میں جس کا آفس سے یا اس ادارے سے کوئی تعلق نہیں ہے, میں پھر بھی اگر آپ کے ساتھ ہوں تو اٹس مین کہ میں آپ کو آنر کرتا ہوں, میں آپ کو یا آپ کے کام کے لیے آپ کا احساس رکھتا ہوں, میں اپنے اندر ایک وہ فیل قائم رکھتا ہوں. اب یہ جو بات آپ نے کہی کہ یہ ختم ہوتا جا رہا ہے, اس کا یہ کیوں مرتا جا رہا ہے. دیکھیں رضوان صاحب, ہر شخص کا جو ہے نا اپنا ایک نفسہ نفسی کا دور ہے نا, ہر شخص کو اپنی ضرورت پہلے پوری کرنی ہے. وہ پہلے اپنا جب تک پیٹ نہیں بھرے گا, یہ ہم عموماً اسی چیز کو دیکھتے ہیں, یہ ہم آبزرو کرتے ہیں جب معاشرے کے اندر, تو ہمیں یہ چیزیں دیکھنے کو, سیکھنے کو, سمجھنے کو ملتا ہے کہ ہر شخص پہلے کوشش کرتا ہے کہ جی وہ پہلے اپنی پلیٹ کو فل کر لے, پھر وہ کسی اور کے لیے جو ہے وہ چیز کو چھوڑے. ہم جب تک احساس رکھتے ہیں نا تو پھر ہم کوشش کریں گے, اگر ہم نے اپنی چیز میں اس پلیٹ کو فل کر لیا نا, اگر احساس ہے نا تو ہم اس میں سے شیئر کریں. چند لقمے ہی صحیح اگر آپ کے نصیب میں آتے ہیں آپ بھی کھائیں. اس سے کیا ہوگا, ایک جو محبت بڑھ جائے گی جس کی طفیل آپ میں ہمارا رشتہ اور انشاءاللہ مضبوط ہو جائے گا, اور یہی چیزیں ہمیں آپس میں ایک ہونے کا درس دیں گی, اتفاق اتحاد مضبوط ہمارا ہو جائے گا. تو یہ چیزیں مر اگر رہی ہیں تو وہاں سے کہتے ہیں کہیں اگر آپ جا کے تھک جاتے ہیں, کوئی آپ کو اگر روشنی نظر نہیں آتی, اللہ کی ذات پہ توکل کیجیے, اللہ سے رابطہ اپنا مضبوط رکھیے, اور وہیں سے ایک نئی امید لے کے اٹھیے. اس کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں, آپ خوشی سے اور خضوع خشوع جسے ہم کہتے ہیں لفظ, اس کے ساتھ اس سے راز و نیاز کریں, پھر دیکھیں کہیں نہ کہیں سلوشن آپ کو مل جاتا ہے. اور میں اکثر اپنے دوستوں کو کہتا یہ ہوں کہ یار سلوشن ہمارے آپ کے ارد گرد ہے. سب سے پہلے اپنے ذہن کو, اپنے دماغ کو سکون کی کیفیت میں لے کر آئیے, اور پھر آپ کوئی کام کرنے کے لیے آغاز کریں, انشاءاللہ آپ کو اس کا حل مل جاتا ہے. تو اتنا کوئی چیز مشکل نہیں ہوتی جتنا شاید ہم لوگ سر پہ سوار کر لیتے ہیں بعض وقت کہ جی اب ہمیں جو ہے یا تو اپنا مفاد یا اپنا مقصد پورا کرنا ہے, تو بس ابھی ہماری دوستی ہے. جب ہمارا مفاد مقصد نہیں ہوگا تو وہ چیز ختم ہو جائے گی. اچھا جناب, پروگرام میں ایک اور کال شامل کرتے ہیں. میں امید کرتا ہوں رضوان صاحب کہ آپ کو آپ کی سوال کا جواب مل چکا ہوگا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں جناب اعلیٰ, خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں نصیر صاحب؟ الحمدللہ, آپ کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. ماشاء اللہ. کیسی ہے طبیعت آپ کی؟ الحمدللہ, آپ کی دعاؤں کے مکمل صحت دے جناب. آمین آمین. جزاک اللہ احسن الجزا خیر الجزا. جزاکم اللہ خیرا. یہ ساری دعائیں آپ کے لیے. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ جناب. یہ آپ نے جو یہ سجایا ہے نا, یوں سمجھ لیں کہ ہم سب آپ کے پروانے بن گئے ہیں, اس شمع کے پروانے بن گئے.
یہ آپ کا حسن نظر ہے ہمارے اوپر، خاص لطف ہے آپ کا یہ آپ کی محبت ہے بس جی بہت بہت شکریہ نصیر الدین صاحب. میرے بھائی. یہ شمع تو آپ نے روشن کی ہے نا، اور ہم جتنے کالر آتے ہیں ہم آپ کے جو ہے نا پروانے کہلائے جاتے ہیں. چلیں جی بہت بہت شکریہ جناب، بہت بہت شکریہ آپ کا، حوصلہ افزائی کا شکریہ. تو ہمیں بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اچھا جی. تو میرے بھائی آج جو آپ نے موضوع رکھا ہے بہت مزے کی باتیں ہیں، بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. بہت شکریہ. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایک آدمی نے طوطا پالا. ٹھیک ہے. اور طوطا پالا اور اس کو سکھا دیا تھا کہ باغ میں جانا نہیں اور پھل کھانا نہیں. ٹھیک ہے. اب گھر میں جو بھی انٹر ہوتا تھا تو وہ گیرلی میں وہ پنجرا اوپر لٹکا ہوا تھا، وہ یہی کہتا تھا کہ باغ میں جانا نہیں اور پھل کھانا نہیں. اچھا. تو ایک دن ایسا ہوا کہ پنجرے کا دروازہ کھل گیا یا کسی وجہ سے کھلا رہ گیا. ٹھیک ہے. تو طوطا اڑ کے باہر چلا گیا. صحیح. تو یہ گاؤں دیہاتوں میں ہم نے دیکھا کہ باہر باغیچے بھی ہوتے ہیں نا. بالکل. تو وہ طوطا باغیچے میں چلا گیا. جب گیا وہاں تو وہاں سیب اور اس کے ناشپاتی کے پودے لگے ہوئے تھے، تو وہ چونچ مارنے لگا ان پہ. اچھا. اور یہ کہتا تھا کہ باغ میں جانا نہیں اور پھل کھانا نہیں. صحیح. وہ مالی نے جب یہ دیکھا کہ یہ تو عجیب ہوتا ہے، اس نے غلیل میں جو ہے نا پتھر لگا کے اور کھینچ کے مارا اس کو. اچھا. وہ طوطا نیچے گر گیا. اللہ. جب نیچے گر گیا تو اتنے میں طوطے کا مالک طوطے کو ڈھونڈتا ہوا باغیچے کے اندر آ گیا. ٹھیک ہے. تو اس نے بولا کہ مالی سے پوچھا کہ بھائی تم نے میرے طوطے کو کیوں مارا؟ صحیح. تو کہا کہ یار یہ تو عجیب طوطا ہے، یہ کہتا کیا ہے اور کرتا کیا ہے. صحیح. کہتا کہ باغ میں جانا نہیں اور پھل کھانا نہیں. اور آ کے میری پھل خراب کر رہا ہے اور کہتا پھل کھانا نہیں. تو میں نے بولے میں تو چوکیدار ہوں، یہاں کا رکھوالا ہوں، تو میں نے کھینچ کے مارا، پتھر مارا اس کو. ٹھیک ہے. تو طوطے کے مالک نے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ ہائے کاش کہ اس کے سمجھ میں یہ بات آ جائے. اللہ. کاش کی یہ بات اس کے سمجھ میں آ جاتی. تو میرے بھائی الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں. شکر. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتے ہیں. جی. تو اس کلمے کی حقیقت سے ہم بے خبر ہیں. کلمہ پڑھتے تو ہیں لیکن اس کا ہمارے اوپر کیا حق ہے، ہم نے اللہ سے کیا وعدہ کیا ہے اس کلمے کے اندر، اس سے ہم بے خبر ہیں. بالکل. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر ہم کلمے کے نیچے زندگی گزارنے والے بن گئے تو اللہ تعالیٰ ہماری دنیا بھی بنا دیں گے اور آخرت بھی بنا دیں گے انشاءاللہ. اور اللہ نے خود فرمایا لئن شکرتم لأزیدنکم وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. جو شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرتے ہیں، ان کے لیے آسانی والا معاملہ پیدا فرماتے ہیں. اور جو رونا دھونا کرتے ہیں، کفر اختیار کرتے ہیں، تو ان کے لیے ان عذابی لشدید، ان کے لیے شدید عذاب ہوتا ہے. بے شک بے شک. آپ کا بہت بہت میرے بھائی الدین صاحب، جس طرح سے میں بات کر رہا تھا کہ جی آپ کی بات کے اوپر تب اثر ہوگا جب میں بھی اس چیز کو عمل کر رہا ہوں گا. آپ نے بڑی اچھی اور عمدہ مثال سے سمجھانے کی کوشش کی. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ آئے، پروگرام میں کال کی اور قیمتی وقت نکالا، حوصلہ افزائی کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب. جزاک اللہ احسن الجزا خیر الجزا جزاکم اللہ خیر. بہت شکریہ جناب. تھینک یو. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو جناب زندگی کا جو محور ہے وہ بات گھوم پھر کے یہیں آ جاتی ہے. علم آپ کے پاس ہے تو اس کے ساتھ ساتھ علم کو محفوظ رکھنا ہے تو عمل کے ساتھ محفوظ رکھیں. ایک شخص جس کے پاس علم ہے لیکن عمل سے دور ہے وہ، لیکن ایک دوسرا شخص جس کے پاس علم ہے لیکن اپنے عمل سے بتا رہا ہے کہ میں تعلیم یافتہ ہوں، تربیت یافتہ ہوں. ایک بہت ٹائم پہلے میں نے ایک بات کہی تھی، غالباً شاید ایک پروگرام بھی اسی موضوع کے اوپر کیا تھا کہ کیا ہم تعلیم یافتہ ہیں یا تربیت یافتہ بھی ہیں. تعلیم تو میرے پاس بھی ہے الحمدللہ، آپ کے پاس بھی ہوگی، مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہوں گے. تربیت کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ بحث رہتی ہے.
اور کوشش آپ ہم سبھی اس حوالے سے ضرور کیا کریں کہ جو چیز سیکھیں اس کو اپنی شخصیت کے اندر، اپنے کردار میں، اپنے گفتار میں اس کا عکس جو ہے وہ عکاسی اس کی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہاں پر آپ لوگوں کے میسیج کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ الطاف حسین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ شہزاد کھرل صاحب آپ کا میسیج آ چکا ہے، بہت بہت شکریہ پروگرام پسند کرنے کا۔ ذوالفقار علی مینگل صاحب اور چودھری الطاف حسین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ جناب۔ میسیج کے ذریعے بھی پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں 8881 پر۔ پروگرام میں شامل کرنے جا رہے ہیں ایک مختصر سا بریک، پھر جلدی سے واپس آئیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے، سنتے رہیے سندھ پولیس FM 88.6۔